Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tabeer al bahr abhi padha hai, usi se hum tabeer seekhenge. Isme فرمایا گیا تھا وعرفت ما قاله من تمنیه کونی عند ذلك بحضرته وعرفت ما قاله من تمنیه عند ذلك بحضرته. یہ پھر سے ہم کھول لے رہے ہیں, یہ بند ہو گیا تھا. یہ آ گیا ہے. وعرفت ما قاله من تمنی کونی عند ذلك بحضرته وحصولی على مساعدته ومن راى بحر الاستاذ كيف يزخر بالفضل وتتلاطم فيه امواج الادب والعلم زخر به. تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں ان هذه السوق تزخر بالمصنوعات والمنتوجات من کلی نوعین. یہ بازار بھرا ہوا ہے, ٹھاٹے مار رہا ہے, ہر طرح کی مصنوعات اور ہر طرح کی اشیاء اس میں پائی جا رہی ہیں. دوسری تعبیر, ان مکتبت ندوت علماء تزخر بالكتب والمؤلفات من كل فن. دار العلوم ندوة العلماء کا مکتبہ ہر طرح ہر فن کی کتابوں سے بھرا ہوا ہے. دوسری تعبیر دیکھیے, تتلاطم فی امواج الادب والعلم. ان قلب الانسان تتلاطم فيه أمواج أمواج المشاعر والمواجد. إنسان کا دل اس کے اندر احساسات و خیالات و جذبات کی موجیں ٹھاٹے مارتی ہیں. آگے اور بھی کہہ سکتے ہیں, ول احاسیسی ول عواطفی اسی کو آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں, انہو تتلاطم فی صدری
amwajul hubbi, mere seene ke andar mohabbat ki mauje thaate maarti. اب ایک یہ تعبیر ہے لا فضیلۃ لہ عندی اعظم من اکبار الاستاذ لاحوالہ اکبرہ. یہ لام تو طاقت کے لیے قوت کے لیے لایا گیا ہے. من اکبار الاستاذ احوالہ بھی کہہ سکتے تھے, وہ تو جو مصدر کا عمل ضعیف ہوتا ہے اس میں قوت پیدا کرنے کے لیے لایا گیا ہے, ورنہ تو اکبرہ ہو ڈائریکٹ آتا ہے. انی اکبر کل ذی فضل, آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں ہر صاحب فضل کا میں احترام کرتا ہوں. یوں بھی کہا کہتے ہیں انی انظر الیک نظرۃ اکبار و اجلال, اس طرح سے بھی کہا جا سکتا ہے. تو اکبار یہاں احترام کے معنی میں آئے گا. لَرَأَ الْبَحْرَ وَشَلًا لَا يَفْضُلُ عَنِ التَّبَرُّزِ. تو آپ اس کو لا يَفْضُلُ کو استعمال کر سکتے ہیں ان هذا الموظف يتقاضى راتبا لا يفضل عن حاجته. یہ ملازم اتنی تنخواہ پاتا ہے جو اس کی ضرورت سے زائد نہیں ہے, بقدر کفایت ہے. مطلب لا يفضل. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.